ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال في مقام: أنا خاتم الأنبياء وأنتم خاتم الأمم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. برادران اسلام، جو دوست، جو بھائی، جو ساتھی ختم نبوت میں کام کرتے ہیں، اصل میں باقی حضور کی اقوال کی حفاظت ہے یا اعمال کی حفاظت ہے، لیکن ختم نبوت جو ہے یہ حضور کے اعزاز کی حفاظت ہے، کیونکہ یہ اعزاز جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا اور کسی پیغمبر کو نہیں ملا ہے. اسی لیے اگر اس میں آدمی کوئی بھی تھوڑی سی کام بھی کرتا ہے تو اس کی قیامت میں شفاعت جو ہے وہ یقینی ہو جاتی ہے. آپ تمام حضرات جو ہیں، تمام احباب، سننے والے، جاننے والے، ہر لحاظ سے، ہر ہر قدم پر ختم نبوت کے مسئلے کی اہمیت کے پیش نظر کانفرنسیں بھی کریں، دعوتیں بھی دیں، جلسے بھی دیں، اور جہاں مخالفت ہو ان کا رد بھی کریں. اللہ آپ کی مدد کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.